ایمان اقبال میں جماعت اسلامی خواتین ونگ کا یوتھ فیسٹیول، امیر جماعت اسلامی اور سینیٹر سراج الحق کی بطور مہمان خصوصی شرکت. اپنے خطاب میں سراج الحق نے پی ٹی آئی حکومت پر کڑی تنقید کی. کہتے ہیں وزیر اعظم اتنے بے خبر ہیں کہ انہیں ڈالر کی قیمت بڑھنے کی خبر بھی ٹی وی سکرینوں سے ملتی ہے. بہنوں اور بیٹیوں، مجھے ترس آتا ہے اس حکومت پر کہ خود وزیر اعظم صاحب نے فرمایا کہ ڈالر کے بارے میں تو مجھے ٹی وی دیکھ کر پتہ چلتا ہے. تو میں مطالبہ کروں گا ان لوگوں سے جو فیصلے کرتے ہیں ڈالر کو آگے اور پیچھے لانے میں. امیر جماعت اسلامی بولے، ملک کی ترقی تعلیم میں ہے، لیکن حکومت 25 لاکھ مرغیاں تقسیم کرنے کا اعلان کر رہی ہے. میں مرغیوں کی مخالفت نہیں کرتا ہوں، لیکن میں کہنا چاہتا ہوں کہ ہماری ترقی کا آغاز ہوتا ہے اقرا بسم ربک الذی خلق، پڑھو اس رب کے نام سے جس نے یہ دنیا تخلیق کی ہے. ہماری ترقی کا پہلا قدم مرغی اور انڈا نہیں ہے. سینیٹر سراج الحق نے مزید کہا کہ تحریک انصاف حکومت کو اپنی پالیسیوں پر نظر ثانی کی ضرورت ہے. کیمرامین یاسر کے ساتھ فاروق حمزہ، لاہور نیوز.